अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू टीज योर ब्रेन विद शम्सा। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एड्रेस कर रही हूँ सारे स्कूल लीडरशिप्स को और सारे टीचर्स को भी। आपको पता है कि मैं हमेशा जो आपका जो डेटा होता है उसको एनालाइज करके जिस चीज़ की आपको ज़रूरत ज़्यादा है, मेरी कोशिश होती है कि मैं वो वीडियोस, वो पीडी वीडियोस करूँ जिसके ज़रिए जिन को वो नॉलेज या फिर कुछ रिसोर्सेज, आइडियाज़, स्ट्रेटजीज़ चाहिए, तो वो जो है उनको इफ़ेक्टिव आइदर टीचिंग प्रैक्टिसेस हो या फिर स्कूल रन करने में आपको बहुत हेल्प मिले, कुछ आइडियाज़ मिले। आप बहुत अच्छी तरह से सब मैनेज कर रहे हैं। स्कूल लीडर्स बहुत अच्छी तरह से अपनी पॉलिसीज़ को मेंटेन कर रहे हैं। स्कूल टीचर्स जो हैं अपनी वो टीचिंग प्रैक्टिसेस को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर देयर इज़ ऑलवेज़ अ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। मैं अभी तक जो है हमारे यहाँ पर ये होता है कि हमारी महीने में 4 थर्सडे, तो जैसे आप सैटरडेज़ को बुलाते हैं टीचर्स को, यहाँ सैटरडेज़ को नहीं बुलाया जाता है। व्हाट वी डू एज अ स्कूल कि हमारा रोज़ तो स्कूल 3:30 बजे बच्चे जाते हैं घर पे। थर्सडे का दिन ऐसा है कि जब हमारे बच्चे 2 बजे चले जाते हैं, और वो एक म्यूचुअल अग्रीमेंट है बिटवीन द स्कूल मैनेजमेंट एंड पेरेंट्स अक्रॉस कैनेडा कि थर्सडे को जो है वो हमारे पीडी डेज़ होते हैं। अब पीडी डेज़ में क्या होता है कि फर्स्ट थर्सडे जो है वो हमारी जनरल स्टाफ मीटिंग होती है। बाकी के जो 3 थर्सडेज़ हैं वो कोलैबोरेटिव मीटिंग्स होती हैं ग्रेड लेवल की। कोलैबोरेटिव मीटिंग्स वो ये होती है कि हमारे, जैसे मैं ग्रेड 5 में हूँ तो हमारे चारों ग्रेड 5 के टीचर्स हैं वो मिलते हैं, फिर हमारे प्रिंसिपल आकर बैठते हैं, कभी हमारे वाइस प्रिंसिपल आकर बैठते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, आपस में हम बेस्ट टीचिंग प्रैक्टिसेस है वो शेयर कर रहे हैं, या कुछ हमारी ग्रेड लेवल प्लानिंग एक साथ कर रहे हैं, यूनिट प्लान कर रहे हैं, जो भी है कोई प्रोजेक्ट आ गया तो हम सब साथ मिल के करते हैं। और किसी एक थर्सडे को ऐसा भी होता है कि भाई आप जो है महीने में एक दफ़ा आप दूसरे स्कूल जाएं, और वहाँ के, जैसे मैं ग्रेड 5 हूँ तो अक्रॉस द डिस्ट्रिक्ट, अक्रॉस एडमिंटन हमारे जो ना पॉकेट्स बने हुए हैं, तो वो सारे टीचर्स मिलते हैं ग्रेड 5 के, वो अपनी बेस्ट टीचिंग प्रैक्टिसेस शेयर करते हैं, हम क्लासरूम विजिट्स करते हैं, हम उनका स्कूल देखते हैं। तो इस वक्त भी जो है ना, दिस इज़ माई 20th ईयर ऑफ टीचिंग, लेकिन मुझे इतनी खुशी है कि मुझे ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं कि मैं सीखती जाऊँ नई चीज़ें। हो सकता है मैंने कभी वो चीज़ ना की हो जो फलां टीचर ने की है, उस स्कूल में ऐसा हो रहा है, तो फिर मैं वो सीखती हूँ, फिर मैं इम्प्लीमेंट करती हूँ, मैं आपसे शेयर करती हूँ। इसीलिए मैं हमेशा आपको कहती हूँ प्लीज़ शेयर करें, प्लीज़ इम्प्लीमेंट करें। खैर, लेट्स कम टू द पॉइंट। आज जो है मेरा जो टॉपिक है वो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो आपने SLT पे हर दूसरे दिन 4 या 5 पोस्ट तो होती ही हैं। प्रोफेशनल जेलसी और प्रोफेशनल राइवलरी, ये सब क्यों होता है स्कूल्स में? ये हर प्रोफेशनल सर्विस में, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो कॉर्पोरेट सेक्टर हो, हर जगह है। मगर हम यहाँ स्कूल पे फोकस कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ ये क्यों होता है? हम तो एक ऐसे नोबल प्रोफेशन में जहाँ इन चीज़ों को हम स्टूडेंट्स में से हटाना चाहते हैं, लेकिन हम बीइंग एडल्ट्स एंड स्टाफ, हमारे अंदर ये चीज़ दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। वो ऐसा क्यों है? वो इसलिए है कि हम कुछ चीज़ें जो है ना सिस्टम में नहीं है, वी हैव टू पुट देम इन द प्लेसेस। वो सिस्टम में हम ले आएंगे ना, ऑटोमेटिकली ये एलिमिनेट हो जाएंगी। वो क्या है? सबसे पहले एज स्कूल लीडर्स आपको क्या करना है? यू हैव टू क्रिएट चैनल्स फॉर टू एक्सप्रेस कंसर्न्स एंड जो फ्रस्ट्रेशन है टीचर्स की। देखिए, फ्रस्ट्रेशन तो होती है, 30 बच्चों की क्लास को मैनेज करना, ठीक है, पढ़ाना इज़ नॉट अ जोक, मैनेज करना। फिर जो आजकल जो फिनेंशियली जो एक सेटबैक आया है, लोग इन्फ्लेशन में ऐसे परेशान हैं कि माइंड हमारा फोकस ही नहीं है, राइट? घर में परेशानियां हैं, रोज़मर्रा की नीड्स पूरी नहीं हो रही, हमारी डेली बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो रही, तो फ्रस्ट्रेशन तो होगी। बट इवन देन हमारे टीचर्स अगर डेडिकेशन के साथ आते हैं और आपस में कुछ वहाँ पर जो है कॉन्स्पिरेसीज हो गई या किसी के अंदर कोई ना इत्तफाकी हो गई, आपस में कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए, तो उनको एड्रेस नहीं किया जाता। और जब एड्रेस नहीं किया जाता तो वो बॉटल अप होके इतना भर जाता है कि फिर जो है ना वो सामने आकर
दे बर्स्ट ओपन, या तो ये होता है कि दे अब्रप्टली रिज़ाइन, या फिर वो बैड माउथ करते हैं. बैड माउथ मैं ये नहीं कहूँगी कि दे आर बैड माउथिंग, दे हैव गॉन थ्रू दिस, दैट्स वाई दे पब्लिकली एक्सप्रेस. और बैड माउथिंग की बात करूँ तो फिर बहुत से लोग करते भी हैं, उनका पास्ट एक्सपीरियंस बुरा रहा है, तो फिर कोई भी जॉब पोस्ट आती है लोग फिर लिख देते हैं डोंट गो देयर, बिकॉज उनका पर्सनल एक्सपीरियंस सही नहीं रहा था. तो अगर आप एक जनरल पॉलिसी ले आएंगे, उसमें इम्प्रूवमेंट लाएंगे, तो शायद हम ये कम कर दें और ख़त्म भी कर दें. ठीक है ना. तो आपकी जब स्टाफ मीटिंग्स होती हैं उसके बाद प्रिंसिपल्स वाइस प्रिंसिपल्स को एक चीज़ अगर आप ये करेंगे ना कि ओपन डोर पॉलिसी, मैंने अपनी जो टीचर्स रिटेनिंग और रिकग्निशन की वीडियो करी थी उसमें मैंने ख़ास तौर पे बताया था कि किस तरह से हमारे यहाँ ओपन डोर पॉलिसी है. आप ओपन डोर पॉलिसी रखेंगे कि भाई आफ्टर द स्टाफ मीटिंग इफ़ प्रिंसिपल अनाउंसेस कि मैं स्टाफ अपने ऑफिस में हूँ, या वाइस प्रिंसिपल बोल दें अपने ऑफिस में, आपके अगर कोई ऐसे बर्निंग कंसर्न्स हैं, प्लीज़ यू कैन कम एंड शेयर ऑन वन बेसिस. तो हर सैटरडे को जब बुलाते हैं ना तो कुछ टाइम 15-20 मिनट रख लें, आधा घंटा रख लें, कि आप टीचर्स को ये चांस दें कि अगर उनको कोई चीज़ कोई बॉदर कर रही है तो वो आके पर्सनली आपसे शेयर करें. मे बी इट्स सैलरी थिंग, मे बी इट्स किसी को टीचर का या ग्रेड लेवल टीम मेंबर का कोई प्रॉब्लम चल रहा है. तो वो आप जब तक सुनेंगे नहीं ना तो आप उसको एड्रेस नहीं कर सकेंगे, आपको पता नहीं चलेगा. और जब आप तक बात पहुंचती है तो वो इतने लोगों के ज़रिए पहुंचती है कि मामला वैसे ही ख़राब हो चुका होता है. और जब इतने लोगों की तरफ से खिचड़ी पक के जब वो आती है ना तो एक्चुअल बात तो आप तक पहुंचती नहीं है. इसने ये ऐड किया, उसने ये ऐड किया, और वो वहीं पे कम्युनिकेशन गैप आ जाता है. तो बेहतर ये कि आप उस टीचर से डायरेक्टली बात करें, आप ग्रास रूट प्रॉब्लम तक पहुंच जाएंगे तो उसको एड्रेस भी कर सकेंगे, उसको सपोर्ट कर सकेंगे, रिजॉल्व करने में हेल्प कर सकेंगे. ठीक है, एक तो ये कर लें. फिर आप स्टाफ रूम में जब आपकी जनरल मीटिंग होती है तो अक्सर ना एज अ रिवीजन हर 2 महीने 3 महीने 4 महीने के अंदर आप जो है ना जॉब डिस्क्रिप्शंस फिर से क्लियर करें कि भाई ये कोऑर्डिनेटर है, इनका जॉब ये है, या थ्रू ईमेल डाल दें कि देखिए ये है, ये इनका जॉब डिस्क्रिप्शन ये है, ये सीनियर टीचर है, इनका जॉब डिस्क्रिप्शन ये, सबको क्लियर हो जाएगा. वह हर कोई जो अपनी तरफ से एक, देखिए लीडरशिप अच्छी बात है, हर टीचर को लीडरशिप की तरफ जाना चाहिए. एवरी टीचर इज़ अ लीडर इन हिमसेल्फ और हरसेल्फ. मगर वो जो अपनी तरफ से अगर एक अपने आप को बहुत सुपीरियर ज़ाहिर करके दूसरों पे डोमिनेंट होने की कोशिश करता है ना, तो वो चीज़ वहाँ से हट जाएगी कि व्हेन एवरीबडी नोज दिस इज़ देयर जॉब डिस्क्रिप्शन, इनको इस दायरे से निकलना नहीं है. ठीक है ना. तो वो सबको सामने क्लियर हो जाएगा. ठीक है, एक आप ये करें. फिर आप क्या करें, क्रॉस फंक्शनल टीम प्रोजेक्ट्स दें. कि जैसे अक्सर जूनियर टीचर्स जो नए आते हैं, जूनियर से मेरा मुराद वो नहीं है कि वो किसी भी तरह उनकी कैपेसिटी और उस एबिलिटीज़ में वो जूनियर है, नहीं. जूनियर से मेरा मुराद है जो न्यूली इंडक्टेड होते हैं, जिन्होंने अभी 1 साल पहले ज्वाइन किया, 2 साल पहले ज्वाइन किया, या 6 महीने पहले ज्वाइन किया. उन टीचर्स के मुकाबले में जो 5 साल से ऊपर यहाँ पर आपके पास काम कर रहे हैं. ठीक है ना. तो अक्सर ऐसा होता है कि वो टीचर्स ऑटोमेटिकली सुपीरियर, कभी कभी अननोइंगली वो सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स भी आ जाता है. वो जाहिर करते हैं कि वी आर वेरी सीनियर, हाँ ये कल के आए हैं, तो उन पे थोड़े से वो डोमिनेंट होने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा एक एटीट्यूड आ जाता है. तो आप करें क्रॉस फंक्शनल टीम बनाएं कि जिसमें एक सीनियर टीचर हो और एक फ्रेशली इंडक्टेड टीचर है. तो आपस में ऐसे प्रोजेक्ट्स दें कि वो इन पे काम करें. जैसे हमारे यहाँ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को बहुत हाईलाइट किया जाता है. जब एकेडमिक ईयर शुरू होता है तो एक लिस्ट आ जाती है कि ये सारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है, इफ़ यू वांट टू ऐड मोर फ्रॉम योर ओन साइड, इनमें से कोई नहीं करनी तो ना करें, कोई अपनी तरफ से कोई करनी है तो आप उस पर ऐड कर दें लिस्ट पे. और उसमें ये होता है कि एक ग्रेड 9 का टीचर है, एक ग्रेड 1 का टीचर है, तो वो जो ना एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ बच्चों की कराते हैं. और इसके लिए आपको जो है वो अलग से कोई स्कूल के बाद रुकने की ज़रूरत नहीं. ये स्कूल ड्यूरिंग स्कूल आवर्स ऐसा होता है कि कभी आपका लंच आवर है ना जो बच्चे, तो उस दौरान के एक ड्यूरेशन है कि अप्रैल से जून तक मिसेस धनानी का ये क्लब चल रहा है, ये एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ चल रही हैं. जैसे कलरिंग क्लब है समझे, और लीडरशिप क्लब है,
یا پھر کوئی رن کلب ہے, کوئی بھی آپ اپنی طرف سے بچوں کے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز لیں, والی بال ہے, تھرو بال ہے, کوئی بھی. تو وہ مسز دھنانی یہ رن کر رہی ہیں. جن بچوں کو پارٹیسپیٹ کرنا ہے دے کم ہیئر. اور میرے ساتھ جو کو ٹیچر ہوگا وہ میرا گریڈ 5 کا نہیں ہے بلکہ وہ گریڈ 1 کا ٹیچر ہے یا گریڈ 9 کا ٹیچر ہے. تو ہم مل کے جو ہے نا ای میل کے ذریعے پلاننگ کر لیتے کہ ہم اس دن جو میرا کلب ہے اس ٹائم پر تو بچے آئیں گے تو ہم یہ کرائیں گے. اس سے کیا ہوگا, ایک تو بچوں کا فائدہ ہو رہا ہے کہ ان کو کریکولر کے علاوہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز مل رہی ہیں, ورائٹی مل رہی ہے, ان کو ایک برین بریک مل رہا ہے, کوئی نئی چیز سیکھنے کو مل رہی ہے. دوسرا, میرے ساتھ جو ٹیچر کام کر رہے ہیں ہم دونوں کی کمپیٹیبلٹی ہو رہی ہے کہ میں نے کبھی ان سے ویسے بات نہیں کری کیونکہ وہ میری ٹیم میں نہیں ہے, وہ میری گریڈ لیول ٹیم میں نہیں ہے, میرا ان سے زیادہ انٹریکشن نہیں ہوتا. لیکن یہاں پر ہو گیا تو ہماری ایک ریلیشن شپ بھی بن گئی, ہماری ایک دوستی ڈیولپ ہو گئی, اور ہم اپنے اپنے جو ایریا سے نکل کے ہم نے انٹریکشن زیادہ کیا. تو اس طرح سے ایک آپ یہ کریں, ٹھیک ہے. اگر اس کے علاوہ یہ ہے کہ ریکگنائز اینڈ سیلیبریٹ سکسیس. اگر ٹیچرس نے کچھ کام کیا ہے, جیسے ہمارے پرنسپل کیا کرتے ہیں, ایوری سنڈے نائٹ کو ہمیں ای میل آتا ہے. منڈے کو اسکول ہے, سنڈے نائٹ کو آتا ہے, ویکینڈ پہ کچھ بھی نہیں, ٹھیک ہے. فرائیڈے ہوا ہم گھر گئے, اس کے بعد ہم اسکول کو پوچھتے بھی نہیں, سوچتے بھی نہیں. سنڈے نائٹ کو ای میل آتا ہے, اور اس طرح سے ای میل آتا ہے کہ میں اپنی اگزامپل دوں, میں صرف اپنا نام لے کے بتا رہی ہوں کہ ڈیئر اسٹاف, ڈیڈ یو نو Mrs. Dhanani's class was doing this time and I saw this. It was such a wonderful activity. جیسے پرنسپل وزٹ کرتے ہیں. اور did you know so and so is so tech smart. If you need help, just ask that teacher. So and so has read so many books. Sometimes if you want to interact with so and so, go ahead. اس طرح سے کیا ہوتا ہے, یہ لاؤڈ ریکگنیشن ہوتی ہے ٹیچرس کی. آپ ایک ای میل ڈال دیں گے نا, ان ٹیچرس کو لگے گا. اور ضروری نہیں ہے کہ ہر سنڈے کو آپ 2 یا 3 ٹیچرس کا نام لیں, جیسے ویکلی آپ ای میل کریں, آپ سنڈے کو کریں, آپ سیٹرڈے کو کریں, جب بھی, ٹھیک ہے نا, ایک وہ کر دیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارے پاس جو اسٹاف ہے ان کا ہڈن ٹیلنٹ کیا, ان کا پوٹینشیل کیا ہے. تو آپ ایک طرف سے ان کو لاؤڈ ریکگنیشن دے رہے ہیں, لوگوں کو پتہ چل رہا ہے, اور ان کو یہ لگ رہا ہے کہ یس ہمارا مینجمنٹ جو ہے نا دے ایکچولی اپریشیٹ اینڈ دے شو دیئر سپورٹ دس وے. تو یہ آپ کریں. یہ نہیں کر سکتے, ایک بلیٹن بورڈ بنائیں آفس کے پاس ہو جہاں پہ اس ٹیچر کا فوٹو ہو, 2-3 ٹیچرس کا. دس منتھ وی وانٹ یو ٹو نو کہ بھائی یہ ٹیچر یہ بھی کرتے ہیں, یہ ٹیچر نے یہ پروجیکٹ کیا ہوا ہے پاسٹ میں, ان کی یہ اچیومنٹ ہے, اس ٹیچر نے یہ آرٹیکل پبلش کیا نیوز پیپر میں. وہ لگا دیں, نہ صرف اسٹوڈنٹس بلکہ پیرنٹس اور اسٹاف کو تو پتہ چلے گا ہی چلے گا. تو لاؤڈ ریکگنیشن دیں, سیلیبریٹ کریں ان کی سکسیس, چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو, ٹھیک ہے. کمپٹیشن کب آتا ہے زیادہ, جب لوگوں کے پاس اور کچھ کرنے کو نہیں ہے. اب وہ لوگوں کے پاس کچھ کرنے کو نہیں ہے تو آپ کیسے اس گیپ کو فل کریں گے. آپ پروفیشنل ڈیولپمنٹ اتنی زیادہ کر دیں, ان کو ایسی ٹریننگز ماڈیول میں جو ہے نا ماڈیولز کے اندر آپ انوالو کریں, ان کو چھوٹے چھوٹے پی ڈیز کرائیں. اور میں نے کہا ہے کہ میری ساری ویڈیوز اٹس اوپن فار ایوری بڈی. یہاں سے لے آئیڈیا. میں نے اسیسمنٹ پہ کری, میں نے فیلڈ ٹرپس پہ کری, میں نے اوپن ہاؤس پہ کری, میں نے ٹیچر اپریزل پہ کری, میں نے انٹرویوز, میں نے ڈیموز, میں نے کون سا ایسا ایریا جو اب تک چھوڑا. یہ اٹھا لیں آئیڈیا اور بولیں آج کا ہم پی ڈیز پہ کریں گے. ایک سیٹرڈے فکس کر دیں کہ ہم یہ کریں گے. اسٹاف کو بولیں کہ اوکے یہ آپ, میں اپنی اگزامپل دے رہی ہوں, یہ ویڈیو دیکھ لیں ریڈنگ اسٹریٹجیز پہ, یہ دیکھ لیں رائٹنگ اسٹریٹجیز پہ. آپ سب بیٹھیں اور آپ بتائیں کہ آپ اس میں کیا ایڈ کریں گے, آپ اپنی کلاس میں یہ اسٹریٹجی کیسے اڈاپٹ کریں گے اور کیسے اڈیپٹ کریں گے, اور اس کا آؤٹ کم آپ بتائیں. اس طرح سے وہ ٹیچرز اتنے بزی ہو جائیں گے, ایک طرف ان کی ٹیچنگ پریکٹسز اسٹرانگ ہو جائیں گی, ان کے پاس زیادہ ایکسٹرا ٹائم نہیں ہوگا کہ وہ نیگیٹو سوچیں یا کمپٹیشن پہ اتر آئیں. پورا اسکول ایسا لگ رہا ہوگا کہ لرننگ اینڈ شیئرنگ موڈ میں آ جائے گا. تو یہ چیز آپ ضرور کریں. آپ سیٹرڈیز کو بلاتے ہیں ٹیچرس کو, تو وائی ناٹ میک دوز سیٹرڈیز ویری پروڈکٹیو, ٹھیک ہے.
اچھا اس کے علاوہ آپ جو ایکسپیرینس اسٹاف ہے اس کو ایک نیو اسٹاف کے ساتھ پیئر کر دیں. جب آپ یہ ایکٹیویٹیز کرا رہے ہیں، ان کو بول رہے ہیں کہ آپ اسٹریٹجیز پہ کام کریں، تو ایک ایکسپیرینس اسٹاف ہے اور ایک جو ہے وہ نیولی انڈکٹیڈ ہے یا زیادہ ایکسپیرینس اسٹاف نہیں ہے، پیئر اپ کر دیں. جو ایکسپیرینس ہے اس کو نئے آئیڈیاز سیکھنے کو ملیں گے، کہ جو نئے آتے ہیں ان کے پاس فریش آئیڈیاز ہوتے ہیں، اور جو ایکسپیرینس ہے وہ اپنے ایکسپیرینس کے بیسس پہ جو کرتے آئے وہ شیئر کریں گے. ٹھیک ہے. آپ کو جن چیزوں کی ورک شاپس کی ضرورت ہے جو اسکول میں، وقتاً فوقتاً ایسے ورک شاپس کریں کانفلکٹ ریزولیشن پہ. وہاں پہ ان سے رول پلے کرائیں کہ کس کس طرح کے کانفلکٹس آ سکتے ہیں، اس کا سلیوشن کیسا ہوگا، پرابلم کیا ہے اس کو ایڈریس کریں اور سلیوشن لے کر آئیں. آٹومیٹیکلی جو ان کے کانفلکٹ ہیں نا وہ ریزالو ہوتے چلے جائیں گے، کیونکہ وہ لائیں گے اپنے پرسنل ایکسپیرینسز، ریئل لائف ایکسپیرینسز جن سے وہ گزرے ہیں اور جو ان کے سامنے آتے ہیں، تو پھر خود بخود سلیوشنز آ جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ جو ہے آپ جو ہے وہ ایموشنل انٹیلیجنس پہ ورک شاپ کرائیں، ایمپتھی پہ کرائیں، اسٹریس مینجمنٹ پہ کرائیں. اور ساتھ ہی ساتھ میں لیڈر سے کہوں گی کہ یہ نہیں ہے کہ ٹیچرس کی ٹریننگ ہو رہی ہے، لیڈرس کی بھی ٹریننگ ضروری ہے. آپ بھی ایسے ورک شاپس اور ایسی ٹریننگ کے اندر خود انوالو ہو جو لیڈرشپ کوچنگ آپ کو دے کہ نئے کیا طریقے ہیں، ہاؤ ٹو میک مائی لیڈرشپ افیکٹو. ٹھیک ہے نا. تو ان کے سامنے ایک ایگزامپل آ جائے گی کہ ہمارے لیڈرز بھی خود کو ٹرین کرتے ہیں اور دے آر لیڈ لرنرز. ہمارے پرنسپل اپنے آپ کو پرنسپل کبھی نہیں کہتے ہیں وی آر لیڈ لرنرز، وی آر آلسو لرننگ. ہم کسی بھی ورک شاپ میں جاتے ہیں، ابھی جیسے اس منڈے کو اکراس ایڈمنٹن سارے ٹیچرس کی پی ڈی تھی، and not in our school. Morning hours میں we did PD in our school and afternoon we had to go to another school. تو وہاں پہ باقی دوسرے schools کے teachers بھی آئے تھے اور trainers دوسرے تھے. ہم نے سب نے اٹینڈ کری وہ سیشنز تھے، کس کو کون سا کرنا ہے. ہمارے پرنسپل بھی اٹینڈ کر رہے تھے اینڈ دین وی شیئر کیا، اچھا میں نے یہ سیکھا، میں نے وہ سیکھا. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے کر سکتے ہیں. اچھا آپ کا جو شفٹ ہے نا فوکس کا، وہ انڈیویجول سکسیس سے کلیکٹیو سکسیس پہ لے آئیں. یہ ہے ایز اے اسکول یہ ہمارا کلیکٹیو سکسیس ہے. ٹھیک ہے نا. ہم سب نے یہ اچیو کیا. ایک ریفلیکٹیو پریکٹس کا دن رکھ لیں سیٹرڈے کو کہ اوکے پورے مہینے میں ہم نے کیا سیکھا یا پورے ٹرم میں ہم نے کیا سیکھا، 3 مہینے کے کوارٹر میں، 4 مہینے کے کوارٹر میں ہم نے کیا سیکھا. لیٹس ڈسکس. پرنسپل بھی اپنی شیئر کریں گے لرننگ، آپ بھی شیئر کریں. تو ارے دیکھیں 4 مہینے پہلے ہمارا اسکول یہاں تھا، اب دیکھیں آج ہم نے یہاں گرو کیا، اتنے نئے ایڈمیشنز بھی آئے، اتنے پیرنٹس کے اچھے فیڈ بیک آئے، اتنے ٹیچرز بہت خوش اور سیٹسفائیڈ ہے، بچے خوش ہیں. تو یہ ہمارا کلیکٹیو سکسیس ہے. ٹھیک ہے نا. اس طرح سے ریفلیکٹیو پریکٹس کرائیں. تو اگر اس طرح کی پالیسیز آپ اسکول میں انٹروڈیوس کریں گے اور یو ول برنگ ان پلیس، یو ول پٹ ان پلیس، تو دیر ول بی نو روم فار پروفیشنل جیلسی، نو روم فار پروفیشنل رائیولری، نو روم فار انہیلدی کمپٹیشن. سب کو لگے گا کہ ہم ایک شیئرڈ ویژن، شیئرڈ گول کی طرف کام کر رہے ہیں، ہمارا مقصد ایک ہی ہے. تو نہ فرسٹریشن ہوگی، نہ لوگ ڈس ریگارڈ کریں گے اسکولس کو، نہ وہ آپ کو آپ کا نام لے کے انڈیویجولی کسی کو بولیں گے. اور ایک چیز جو میں نے بہت نوٹ کی ہے پوسٹ کے اندر، لوگ اکثر یہ بولتے ہیں کہ ہمارے فلاں پرنسپل یا فلاں وائس پرنسپل، فلاں اسکول لیڈر نے پبلکلی سب کے سامنے کلاس میں آ کے مجھ پہ چیخ رہی تھیں، بچوں کے سامنے چیخا. پلیز پلیز نیور ڈو دس. وہاں آپ کتنے لوگوں کو کتنا غلط میسج دے رہے ہیں. ایک تو بچوں کے سامنے اس ٹیچرس کو ہیوملیٹ کرنے سے کیا ہوگا، بچوں کے سامنے اس ٹیچر کی کوئی عزت نہیں رہے گی. دوسرا، آپ نے اس ٹیچر کے سامنے ایز اے لیڈر کیا ایگزامپل شیئر کری، آپ نے بچوں کے سامنے کیا ایگزامپل سیٹ کری کہ بھائی اگر آپ کسی پوزیشن پہ ہو تو کیا آپ کے پاس رائٹ ہے کہ آپ کسی کو کسی بھی وقت ہیوملیٹ کر دو. اگر کوئی غلطی ہے تو دیر از آلویز 1-on-1 پالیسی.
آپ الگ سے بلاؤ، بولو کہ یس میں نے نوٹ کیا. اگر آپ اس طرح سے کراتے تو زیادہ بہتر ہوتا. اس ٹیچر کو لرننگ لگے گی کہ ہاں میری لرننگ ہو رہی ہے، وہ ریفلیکٹیو ہو کے سنیں گے. مگر آپ کسی کو ڈائریکٹلی بولیں گے یو آر ناٹ ڈوئنگ دس رائٹ تھنگ، وہ اس کو ڈیفینیٹلی نیگیٹو لیں گے. دین دس آلسو ایڈس ٹو اسٹریس، اور پھر وہ اسٹریس میں آ کے وہ اتنا کچھ لکھ جاتے ہیں. اور ابھی میں نے 2-3 دن پہلے ہی اس کے اوپر جو ہے نا ایک رسپونڈ کیا کہ نو دس از ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے یہ چیز. This is absolutely wrong. A leader comes into the classroom and humiliates a teacher in front of student. You have no right. I would say you have no right. چاہے آپ کتنی ہی بڑی پوزیشن کیوں نہ ہو. Nobody has any right to judge anybody and publicly criticize. اور اگر غلطی سے ہو گیا ہے تو پبلکلی اس کو اکنالج کرنے کا بھی حوصلہ رکھیں، پبلکلی اپولوجائز بھی کریں. اس سے ہمارا قد چھوٹا نہیں ہوگا بلکہ اور بڑا ہو جائے گا. ہمارے پرنسپل کی یہ عادت ہے کہ بھئی اگر کوئی غلطی سے ای میل میں انہوں نے کچھ لکھ دیا، زیادہ کبھی بھی وہ روڈلی تو کبھی لکھتے ہی نہیں ہے سب سے پہلی بات. مگر کوئی غلطی سے مس کمیونیکیشن ہو گئی کہ فلاں چیز اس دن ہونی ہے اور پھر وہ چینج ہو گئی اور ٹیچرس کو نہیں پتہ، he always acknowledges publicly, I'm very sorry teachers, I'm very sorry teachers, I did not pay attention اور یہ میری طرف سے ایک ای میل گیا تھا، پلیز اس کو ڈسریگارڈ کر دیں. Now I'm telling you how to go about it تاکہ کوئی کنفیوژن نہ ہو. تو یہ ایک ہمارے سامنے اگزامپل آ جاتی ہے کہ he being the principal is apologizing in front of everybody. تو پھر ہمیں معافی مانگنے میں کیا شرمندگی. ہم بھی بچوں کے سامنے جب غلطی کرتے ہیں ہم بھی پبلکلی اکنالج کریں مجھ سے یہ غلطی ہوئی. تو یو سیٹ این ایگزامپل. تو پلیز میری آج یہ اگر آپ یہ دیکھ لیں، میری ہر ویڈیو میں کہتی ہوں ایک بار ضرور دیکھ لیں. یہ ہماری کنٹینیوس پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہے. میں سیکھتی جا رہی ہوں، میں شیئر کرتی جا رہی ہوں. لرننگ نیور اسٹاپس. یہ کر لیں تو اس میں کیا ہوگا، ہماری اسکول کی گروتھ ہوگی، کریڈیٹیبلٹی بڑھے گی اور ہم سب مل کے کام کریں گے. پھر دیکھیں ہمارے بچے، ہمارے ٹیچرز اور ہم خود کہاں پہنچتے ہیں. تو پھر ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک نئی چیز کے ساتھ. اللہ حافظ.